الحمد للہ، اللہ تعالیٰ آپ کے آنے کو قبول فرمائے۔ قطر کے ساتھ ہمارے دبئی کمیٹی سے فاروق انجینئر ہیں، اسی طرح ہمارے بلوائے کے لڑکے وہ بھی ہمارے دمام کمیٹی میں ہیں، اسی طرح قطر، یو اے ای، سعودی کے بہت سارے عقیدت مند چاہنے والے اس محفل میں موجود ہیں، اللہ ان سب کو اچھا بدلہ عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اللہم صلی علی سیدنا ونبینا محمد صلاة تحصل بها آمالنا، اللہم صلی علی سیدنا ونبینا محمد صلاة تثقل بها میزاننا، اللہم صلی علی سیدنا ونبینا محمد صلاة تثبت بها علی الصراط اقدامنا، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة ترزقنا بها اتباع السنة والجماعة، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلاة تبعثنا بها مع الشهداء والصالحين، أغثنا يا رسول الثقلين أنت حق منيب، الله المستغاث لحضرة الله تعالى، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم أنزله المنزل المقرب عندك يوم القيامة، يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا الله يا كريم يا الله يا جبار يا الله يا ستار يا الله يا غفار يا الله، اپنے حبیب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم کے وسیلے سے مولا ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے خطاؤں کو معاف فرما، ہمارے غلطیوں کو معاف فرما، ہم سب کو برے افعال و حرکات سے، برے کاموں سے پوری طرح بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، ہمارے والدین تیری نعمت ہیں، ہماری تعلیم کے لیے، ہماری تربیت کے لیے انہوں نے بڑی مشقت اٹھائی ہے، یا رب اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہم میں سے جن کے بھی والدین اس دنیا سے انتقال فرما چکے ہیں، ان کی قبروں پر اپنی رحمتوں کو نازل فرما، ان کو عذاب قبر سے بچا، ان کو عذاب حشر سے بچا، ان کو عذاب جہنم سے بچا۔ یا رب، محشر کے میدان میں حبیب کے معصوم ہاتھوں سے ان کو کوثر کا جام عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہم جن کے بھی والدین بقید حیات زندہ سلامت ہیں، ان کی عمروں میں بے پناہ برکت عطا فرما۔ زمین پر جتنی مرضی بیماریاں پائی جا رہی ہیں اور جتنی بیماریاں آنے والی ہیں، ان تمام خطرناک بیماریوں سے ہمارے والدین کریمین کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، میں سے ذکر کی محفل میں درود سے لوگ آئے ہیں، اے اللہ، بہت سارے خواہشات لے کر، ارادے لے کر، تمنائیں لے کر، اے اللہ، اس محفل میں شریک ہونے کی سعادت یہ لوگ حاصل کیے، یا اللہ، ان کے آنے کو تو قبول فرما، ان کے قدم قدم پر نیکیاں عطا فرما، ان کے قدم قدم پر برکتیں عطا فرما، ان کے قدم قدم ان کے درجن کو بلند فرما۔ یا اللہ، جو بیمار اس محفل دعا میں شریک ہیں یا دعا کی وصیت کی ہوئے ہیں، یا اللہ، اس محفل کی برکت سے بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرما۔ بہت سارے روز بے روزگار اس محفل دعا میں شریک ہیں اور بہت سارے دعا کی وصیت کی ہوئے ہیں، یا اللہ، اپنے حبیب کے وسیلے سے جلالیہ جملہ مشائخ عظام کی برکت سے، اے رب، ان تمام بے روزگاروں کو اچھی روزگاری عطا فرما۔ بہت سارے بیمار آئے ہیں، ان کی شفا کامل عطا فرما۔ یا اللہ، بہت سارے ایسے نوجوان ہیں جو والدین کا خیال نہیں کرتے ہیں، ان کا حق ادا نہیں کرتے ہیں، والدین کو تکلیف پہنچانے والے بہت سارے بچے ہیں، اے اللہ، ایسے دل ٹوٹے ہوئے والدین دعا کی وصیت کی ہوئے ہیں، یا اللہ، اپنے حبیب کے وسیلے سے مسلمان نوجوانوں کو اپنے والدین کی اطاعت کی توفیق عطا فرما۔ برے دوستوں سے، برے کلچر سے، برے عادت و اطوار سے ہمارے بچوں کو، ہمارے نوجوانوں کو بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، اس محفل دعا میں بہت سارے متعلم آئے ہوئے ہیں، اے اللہ، پڑھنے والے بچے آئے ہوئے ہیں، ان سب بچوں کو علم نافعہ عطا فرما، دین اور دنیا کا علم عطا فرما۔ بہت سارے نوجوان آئے ہیں، ان سب تمام نوجوانوں کو، اے اللہ، اچھی نوکریاں عطا فرما، اچھے کاروبار عطا فرما، اچھا رزق عطا فرما، زمینی، آسمانی، بحری، بری جملہ مصیبتوں سے ان سب کی حفاظت فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ، بہت سارے خواتین، مائیں، بہنیں اس محفل دعا میں شریک ہیں، اے اللہ، جتنے خواتین شریک ہیں، ان تمام خواتین کو سیدۃ النساء فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ برے کلچر سے، بری عادت و اطوار سے، برے نیچر سے ہمارے گم بچوں کو بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، بہت سارے اپنے ماں باپ اپنے بچوں کی شادی کی شکایت لے کے آئے ہیں، کہیں سے رشتہ نہیں آ رہا ہے، کہیں سے اللہ جوڑا نہیں آ رہا ہے، اے اللہ، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ رشتے ٹوٹ رہے ہیں، یا اللہ، تو مسبب الاسباب ہے، اپنے حبیب محمد مصطفیٰ
صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اعلیٰ جو دعا کی وصیت کیے ہیں ان سب بچیوں کے نیک جوڑے عطا فرما، خاص کر اس محفل دعا میں بہت سارے ہمارے خاص لوگ ہیں اللہ اپنے گھر کے بچوں کی شادی کی تمنا لے کر شریک ہیں، اللہ ان کے آنے کو تو جانتا ہے، ان کی نیتوں کو تو جانتا ہے، اللہ اپنے حبیب کے وسیلے سے ان بچیوں کے نیک جوڑے عطا فرما، ان کو اچھے رشتے عطا فرما، اللہ بہت سارے کینسر جیسے مہلک بیماری میں گرفتار آئے ہیں، ایڈز جیسی بیماری میں گرفتار دعا کی وصیت کیے ہوئے ہیں، بڑی چھوٹی بیماری میں گرفتار بہت سارے افراد دعا کی وصیت کیے ہوئے ہیں، یا اللہ تیرے محبوب کے وسیلے سے تیرے دین کی خدمت کے لیے، تیری عبادت و اطاعت کے لیے ان سب کو ان تمام بیماریوں سے چھٹکارا عطا فرما، شفا کاملہ عطا فرما، بہت سارے مسلمان بغیر وجہ کے بغیر سبب کے جیل میں گرے ہوئے ہیں، اے اللہ اپنے بھائیوں کی رہائش کی بھیک مانگ رہے ہیں، رہائش کی تمنا ظاہر کر رہے ہیں، یا اللہ اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ان کو رہائی نصیب فرما، ان کو باہر آنا نصیب فرما، یا اللہ ہم سب کو نبی کا سچا عشق عطا فرما، سچی محبت عطا فرما، اے اللہ سیدہ اے اللہ سرکار کی توفیق عطا فرما، یا رب العالمین بالخصوص آج کا مسلم نوجوان نماز سے کوسوں دور جا رہا ہے، اچھائیوں سے کافت کوسوں دور جا رہا ہے، نیک لوگوں کی صحبت سے کوسوں دور جا رہے ہیں، مولا حضور کے وسیلے سے ہم سب نوجوانوں کو نماز ان کے وقتوں پہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ دوسرے ہمارے صالحہ ان کے وقتوں پہ کرنے کی توفیق عطا فرما، یا رب العالمین اس دعا کو قبول فرما، جب بھی دعا کرے قبول فرما، جہاں بھی دعا کرے قبول فرما، جو بھی دعا کرے قبول فرما، اے اللہ تیرے دین کی خدمت کے لیے ہم سب کو لمبی عمر عطا فرما، زمین پر جتنی بیماریاں ہیں ان تمام بیماریوں سے ہم سب کی حفاظت فرما، ایکسیڈنٹ کی موت سے بچا، اچانک آنے والے موت سے بچا، کینسر کی موت سے بچا، ہر موذی بیماری سے اے اللہ برے خاتمے سے ہم سب کی حفاظت فرما، یا اللہ جتنے لوگ اس محفل دعا میں شریک ہیں ان سب کو دین کی دولت عطا فرما، دنیا کی دولت عطا فرما، آخرت کی دولت عطا فرما، اس محفل دعا میں جو تاجر ہیں ان کی تجارت میں برکت عطا فرما، جو مزدور ہیں ان کی مزدوری میں برکت عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو اچھی نوکریاں عطا فرما، یا اللہ بالخصوص ہم سب کو اے اللہ حبیب کا سچا عشق عطا فرما، سچی محبت عطا فرما، مرنے سے پہلے خواب میں حبیب کی زیارت نصیب فرما، ہماری موت کے لیے ہماری آخری دن کے لیے اچھا دن منتخب فرما، اے اللہ ہماری جماعت میں اے اللہ مسلمانوں کے درمیان تو محبت پیدا فرما، اتفاق پیدا فرما، اتحاد پیدا فرما، اہل سنت کے سچے مذہب پر استقامت عطا فرما، اسلام کے نام پر جتنے کذاب فرقے ہیں ان سب کے مکر و فریب سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، یا اللہ القادسہ کو ترقی لے جانے پہنچانے کے لیے، اے اللہ کے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے جو ہدیہ دے رہے ہیں اس ہدیے کے بدلے میں اے اللہ کو بے پناہ دولت عطا فرما، ہمارے چاہنے والے ہمارے عقیدت مند دنیا کے کسی بھی خطے میں رہے کسی بھی علاقے میں رہے، اے اللہ ان سب کو تو اچھا بدلہ عطا فرما، ان کے جان و مال کی حفاظت فرما، عزت و آبرو کی حفاظت فرما، زمینی آسمانی بلاؤں سے ان کی حفاظت فرما، کینسر دوسری جتنی بیماریاں ہیں ان تمام بیماریوں سے ہمارے عقیدت مندوں کی تو حفاظت فرما، یا اللہ جتنے مقاصد لے کر ارادے لے کر خواہشات لے کر آنے والے آ رہے ہیں، اے اللہ جو بھی نیک ارادے لے کر آئے ان سب کے نیک ارادوں کو پورا فرما، جو خواہشات کو پورا فرما، یا اللہ تجھے محبوب کا واسطہ ہے ہم سب کو دنیا میں عزت عطا فرما، آخرت میں جنت عطا فرما، قبر کے عذاب میں ہماری حفاظت فرما، محشر کی گرمی میں ہماری حفاظت فرما، اے اللہ مرنے کے لیے اے اللہ مرنے کے وقت زبان پر کلمہ نصیب فرما، میرے مولا اس دعا کو قبول فرما، اس دعا کو قبول فرما، ہماری مسجدوں کی حفاظت فرما، ہمارے مدرسوں کی حفاظت فرما، ہمارے خانقاہوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہندوستان کے چپے چپے میں اسلام کا بول بالا فرما، اے اللہ جو برسر اقتدار ہیں اہل حکومت کے دل میں بھی اسلام کی محبت پیدا فرما، ایک دوسرے کے حق ادا کریں گے تو ان کو توفیق عطا فرما، یا اللہ اس دعا کو قبول فرما، حبیب کی محبت ہم سب کو عطا فرما، حاسدین کی حسد سے بچا، فتین کی فتنوں سے بچا، جادوگر کی جادوگری سے بچا، زمینی بلاؤں سے بچا، آسمانی بلاؤں سے بچا، بحری مصیبتوں سے بچا، بری مصیبتوں سے بچا، یا رب العالمین ہر چھوٹی بڑی مصیبت سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ اہل سنت کے بول بالا فرما، اہل
اہل سنت کے بول بالا فرما۔ یہ اللہ ہماری چھوٹی سی جماعت ہے، آج تک اہل سنت کے جھنڈے لہرا رہے ہیں، اللہ تا روز قیامت یا اہل سنت کے علم کو بلند فرما۔ اللہ اہل سنت کے جتنے قزا فرقے ہیں اس کے مکر و فریب سے ہمارے اس قریے کی تو حفاظت فرما، ہماری جماعت کی تو حفاظت فرما، ہمارے بچوں کی تو حفاظت فرما، بالخصوص ہمارے نوجوان بچوں کو تجھ سے ڈرنے والا دل عطا فرما، حرام سے بچنے والا دل عطا فرما، بیچاں بیکار کاموں سے بچنے والا دل عطا فرما، حیر حسد جیسی، غیبت جیسی، تکبر سے، جھوٹ جیسی بری عادتوں سے ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جتنے ہمارے عقیدت مند چاہنے والے اس محفل دعا میں شریک ہیں، یا اللہ ان سب کے ایپ پر اپنی خاص رحمتوں کو نازل فرما، ان سب پر اپنی برکتوں کو نازل فرما، جتنی بیماریاں سب بیماریوں سے ان سب کی حفاظت فرما۔ یا اللہ اس دعا کو اپنے حبیب کے وسیلے سے قبول فرما، یا اللہ اس دعا کو قبول فرما۔ اللہم نور بالعلم قلوبنا واستعمل بطاعتك ابداننا وخلص من الفتن اسرارنا واشغل بالعتبر افكارنا وقنا شر وساوس الشيطان واجرنا منه يا رحمن حتى لا يكون له علينا سلطان۔ اللهم إنا نسألك علم الخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص الموقنين وشكر الصابرين وتوبة الصديقين۔ اللهم ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللهم أمتنا على سنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، بجاه سيد الأنبياء والمرسلين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ شہر یار رام تاج دار حرم، شہر یار رام تاج دار حرم، نوبہار شفاعت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کان لالے کرامت پہ لاکھوں سلام۔ ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سید دی اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم یار پہ لاکھوں سلام۔ جانشین رضا شاہ اختر اعضا، فخر اہل سنن شاہ اختر اعضا، ان کا سایہ سروں پر دائیں ماں، ان کی نورانی صورت پہ لاکھوں سلام۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم پہ لاکھوں سلام۔ سیدی مرشد شاہ احمد رضا، فیض آبا کمالات حسن رضا، سات اختر بھی ہو
زمزم آخر رضا مجھ سے خدمت کے خود سیکھا ہے ہر رضا مصطفیٰ جان رحمت تیلا کو سلام شمع بز میں ہدایت تیلا کو سلام السلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ بکارے خوش حیرانم اغثنی یا رسول اللہ پریشانم پریشانم اغثنی یا رسول اللہ ندارم جز تم آوائے ندانم جز تم الجائے تو ای خود ساز و سامانم اغثنی یا رسول اللہ یا رسول اللہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لے کے رستے میں ہیں جا بجا تھانے والے نسألک الشفاعۃ یا رسول اللہ نسألک الشفاعۃ یا رسول اللہ نسألک الشفاعۃ یا رسول اللہ وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم مندنا